वेलकम बैक। अभी हम जिक्र कर रहे हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान में आने वाले दिनों में बजट के हवाले से पेशरफ्त हो सकती है। स्टॉक मार्केट की बात करें, स्टॉक मार्केट में डिजिटलाइजेशन और रोशन डिजिटल का इंपैक्ट भरपूर होता जा रहा है, लेकिन एक चैलेंज अभी भी स्टॉक मार्केट के लिए खड़ा हुआ है और काफी अरसे से खड़ा हुआ है। शायद इस पे अब तक कोई काम ना हुआ। स्टॉक मार्केट में नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स, डायरेक्ट इन्वेस्टर्स, यूआईएन की तादाद आज भी उतनी ही है और शायद वही इन्वेस्टर्स आज भी मार्केट में ट्रेड करें जो आज से सालों साल पहले करते नजर आते थे। नोमान, ये कितना बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान की मार्केट? थोड़ी सी नेगेटिव न्यूज आती है, पाकिस्तान की मार्केट हिल जाती है। कंपैरेटिवली इंडियन मार्केट की बात करें, वहां पे कोविड के भरपूर शॉक्स है, बट इंडियन मार्केट ने एब्जॉर्ब कर लिए। मुनीर, सबसे पहली चीज़ ये है कि हमारे यहाँ पे अवेयरनेस का बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि हमारी मार्केट का जो ट्रेंड चलता आ रहा है। अवेयर कौन करेगा नोमान? देखिए, अवेयर करेगा कौन? असल सवाल तो ये है ना। देखिए, अवेयरनेस के ऊपर अगर आप बात करें, जो रोशन डिजिटल है ये एक बहुत बड़ी एग्जांपल है अवेयरनेस के हवाले से, क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर 9 मिलियन हमारे नॉन रेजिडेंट्स पाकिस्तानी रह रहे हैं जिनका पैसा बहुत मुश्किल से पहले पाकिस्तान आता था। अब उनके लिए बड़ा आसानी हो गई है कि 48 आवर्स में दे गॉट अ पाकिस्तानी बैंक अकाउंट और वो वहीं से बैठ के अपने फैमिली मेम्बर्स को भी फैसिलिटेट कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ आप देखें कि पहले वहाँ से लोग इन्वेस्ट करना चाहते थे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, जो कि उनके लिए बड़ा एक हडल होता था, डॉक्यूमेंटेशन, अकाउंट ओपनिंग की, ये वो बहुत सारी चीज़ें। बट अब क्या है कि एक सिंगल मतलब आप कहें कि सिंगल अकाउंट के थ्रू जो है वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसकी अगर मैं आपसे बात करूं, जब से रोशन डिजिटल जो है मतलब लॉन्च हुआ है, उसके बाद से आप खुद देखें कि अप्रैल में $1 बिलियन का मार्क हमने अचीव किया, जिस पे इमरान साहब ने इंडोर्स भी किया। और इसी के साथ अगर हम बात करें तो जनवरी तक जो हमारे पास रोशन डिजिटल के अकाउंट्स थे वो तकरीबन 1500 के करीब थे, जो कि इन 5-4 महीने में नंबर डबल हो चुका है। मेरा सवाल अभी वहीं पे, रिसेंटली हमने देखा कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने तमाम वॉल्यूम्स को बीट किया, 1.56 बिलियन का वॉल्यूम्स हमने रिकॉर्ड किए, लेकिन इसके बावजूद वो वॉल्यूम्स किस में आ रहे हैं नोमान? वो वॉल्यूम्स आ रहे हैं उन स्क्रिप्ट्स में जो ब्लू चिप कंपनीज नहीं है, अनफॉर्चुनेटली छोटे स्क्रिप्ट्स में जिनकी शायद प्राइसिंग 5-10 रुपए या 15 रुपए के अंदर है, उसमें वो काम हो रहा है। वो छोटे इन्वेस्टर्स नहीं आ रहे। मैं आपको बताऊं, वो जो छोटे स्क्रिप्ट्स हैं आप अगर देखें तो वो ज़्यादातर जो है टेक्नोलॉजी सेक्टर से बिलोंग करते हैं, क्योंकि आने वाला दौर जो है वो टेक्नोलॉजी का है। हम जिस तरह से टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर रहे हैं, देखें टॉप, अगर आप दुनिया की बात करें तो टॉप 10 कंपनीज की अगर हम बात करें वो सारी टेक कंपनीज हैं। इवन अगर आप इंडिया में भी चले जाएँ, जो टॉप कंपनीज हैं वो टेक कंपनीज हैं। सो गवर्नमेंट का ये इनिशिएटिव जो टेक कंपनीज को लेके आना और टेक्नोलॉजी पार्क्स बनाना, ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। तो ये हम आने वाले 5 साल में देखेंगे कि ये चीज़ किस तरह से चेंज होगी। अगर आप ये देखें कि इस वक्त हमारे पास तकरीबन 1 लाख के करीब जो हैं वो रोशन डिजिटल अकाउंट्स हैं और हमने 1 बिलियन का मार्क अचीव कर लिया। इस नंबर को अगर आप लेके चले जाएं, 9 बिलियन जो हमारे पाकिस्तानीज हैं वो सब के सब हमारे पास अकाउंट्स खोल लेते हैं, तो हमारे पास कितना बड़ा पैसा होगा। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगेन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज should be a forum of investment, not a forum for gambling. I'm sorry to say, मुझे ये लफ्ज यूज करने पड़े, लेकिन ये स्टॉक मार्केट का हमने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए लोगों को तैयार करना है ताकि इससे पाकिस्तान की इकोनॉमी, पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट मजबूत हो। लेकिन फवाद साहब, जिस तरीके से अगर नोमान बात कर रहे हैं, क्या हर चीज टेक्नोलॉजी सेक्टर के ऊपर छोड़ दी जाए? दीगर सेक्टर्स जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हैं, क्या वो परफॉर्म नहीं कर सकेंगे? लोग अक्सर सवाल करते हैं, वो ब्लू चिप कंपनीज, खासतौर पे ऑयल सेक्टर की बात कर लें या बैंकिंग सेक्टर की बात कर लें, वो उस तरीके से परफॉर्म नहीं करती जिस तरीके से इस वक्त सिस्टम या आपका टीआरजी या दूसरे स्टॉक मार्केट में कंपनीज कर रहे हैं आईटी सेक्टर की। ओके, इसके अंदर देखें, पहले बैंकिंग सेक्टर के हवाले से बात कर लेते हैं। ऑब्वियसली कोविड ने बैंकिंग सेक्टर को भी इम्पैक्ट किया था। एक जरिया होता है बैंकिंग का, जो कि स्टेट बैंक ने मेजर भी लिया था कि जितनी भी आप ट्रांजैक्शंस करते हैं उसके ऊपर चार्ज होता था एक फ़ी, सर्टन फ़ी, 15 रुपये, 10 रुपये, जो भी ट्रांजैक्शन के ऊपर, वो उन्होंने ख़त्म कर दिया था। तो एक एलिमेंट वहाँ से ख़त्म हो गया था। दूसरा, जो जिन लोगों ने लोन लिया हुआ था, अब उनका अगर बिजनेस ही नहीं चल रहा तो वो लोन कैसे रीपे कर सकते हैं? तो उसकी वजह से जो नॉन परफॉर्मिंग लोन होते हैं उसका एलिमेंट बढ़ गया था, जिसकी वजह से बैंक्स ने बहुत सारा प्रोविजन भी किया था। तो एक वो भी फैक्टर था कि भाई यहाँ कोविड के बाद जब भी पहिया वापस सही तरह चलना शुरू हो, कितने बिजनेसेस इमर्ज होते हैं इसके। तो एक ये बहुत ही बड़ा कंसर्न था जिसकी वजह से लोग बैंक्स के दूर रहे थे। ठीक है। फिर तीसरा फैक्टर था इंटरेस्ट रेट्स। इंटरेस्ट हाई रहते हैं तो लोग परसेप्शन यही रहता है कि व्हेन इंटरेस्ट रेट्स आर हाई बैंक्स अर्न मोर, व्हेन इंटरेस्ट रेट्स आर लो बैंक्स अर्न लेस, which is one of the pricing element of the banking sector. But banking ratio, profitability ratio is still on a very higher side. और वो इसलिए because banks ने गवर्नमेंट पेपर के अंदर इन्वेस्ट किया हुआ था। इंटरेस्ट रेट्स आप कोविड से पहले अगर याद करें तो 13% के ऊपर थे और उस वक्त कोई लोन लेने के लिए तैयार नहीं था। ठीक है, सही है। तो उसकी वजह से सारा जो पैसा था वो बैंक्स प्लेस कर रहे थे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर, जिसकी वजह से उनको 13% रिटर्न मिल रहा था पीआईबीज के ऊपर और टी बिल्स के ऊपर। तो दे डिड नॉट हैव एन इंसेंटिव टू गो आउट एंड लेंड इन द मार्केट। ठीक है। अभी 6% पे लोग पीपल आर इंटरेस्टेड
آپ نے دیکھی اسکیمز آئی ہیں, کنسٹرکشن پیکیجز آئے ہیں, جس کی وجہ سے بینکس کو وہ لیوریج مل جاتا ہے, اور وہ ایک فورس بھی کیا جا رہا ہے ایک طرح سے گورنمنٹ سے کہ بھائی کنسٹرکشن پہ آپ فوکس کریں, آپ لینڈنگ کریں. تو گوئنگ فارورڈ اگر تو یہ لینڈنگ انکریز ہو جاتی ہے, ابھی ہم نے دیکھا ہے تقریباً 9 مہینے تو ہو گئے ہیں جو یہ ریٹ لو ہیں, صحیح ہے, اگر تو یہ کنٹینیوڈ رہتے ہیں اور ہم نے دیکھا ہے جو لینڈنگ ہے ہماری وہ بہت ہی کم ایلیمنٹ سے گروتھ ہوئی ہے, صحیح ہے, تقریباً میرے خیال سے 2 یا 3% کے لگ بھگ ہوئی ہوگی. یہ ٹریڈیشنلی 8% پہ ہوتی تھی. جب یہ واپس 4, 5, 6% پہ آئے گی تو پھر ہم لوگ بول سکتے ہیں کہ ہاں بینکس آر کمنگ بیک انٹو دا مارکیٹ. جب یہ ہوگا آبویسلی لینڈنگ پہ بینکس کماتے بھی زیادہ ہیں, بالکل صحیح. تو جب یہ ان کی پروفیٹیبلٹی بڑھی تو انویسٹر کانفیڈنس آئل سیکٹر کے حوالے سے کیا معاملہ آتا ہے؟ آئل سیکٹر کے حوالے سے دیکھیں, ایک تو سب سے بڑا فیکٹر یہ ہے کہ دنیا بھر میں آئل سیکٹر کے پرائسز بڑھی ہیں, لیکن آج بھی پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں جو آئل سیکٹر کی جو پرائسز ہیں وہ اسی لیول پہ ٹریڈ ہو رہا ہے جس وقت انٹرنیشنلی $46 پر بیرل ہوا کرتا تھا, آج تو کافی ہائر سائڈ پہ چلا گیا. دیکھیں, ون آف دا بگیسٹ ڈریگ آن آر انرجی چین, ناٹ جسٹ آئل سیکٹر, دی انٹائر انرجی چین ان پاکستان از سرکولر ڈیٹ, اور اس کے اوپر بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں, ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. بٹ سرکولر ڈیٹ ہیز ٹو بی ریزالوڈ سم ڈے, اٹس ناٹ فار ایور نا. اٹس جب وہ ریزالو ہو جائے گا, یا ہمیں لگتا ہے کہ وہ ریزالو ہو جائے گا. آپ یاد کریں کہ 8 یا 10 سال پہلے ایک اسپیشل پرپز وہیکل بنایا گیا تھا, جتنا ڈیٹ تھا تقریباً 400 ارب کے قریب, وہ اسپیشل پرپز وہیکل کے اوپر چلا گیا تھا. ہوا کیا, سرکولر ڈیٹ سالو ہوا؟ نہیں ہوا, وہ واپس اکیومولیٹ ہو گیا. Next year it's going to be over $1 trillion. If it's not resolved. It's not going to be resolved anytime soon. It's not going to be resolved anytime soon. نہیں, یہ جو میجرز لے رہے ہیں گورنمنٹ کے پارشل پیمنٹ ہو رہی ہے, ریسیبلس کم کرنے کے لیے, کمپنی کے کیش فلو بہتر کرنے کے لیے, this is not a permanent solution. Then it's going to be very tricky for the government کہ اس کو ایڈریس کیا جائے. نعمان, میں ذرا فائنل کمنٹ چاہوں گا کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کمپنیز تو کافی زیادہ لسٹڈ ہیں, بٹ پاکستان اسٹاک ایکسچینج ڈز ناٹ ہیو دا ڈیپتھ, neither in terms of UINs, neither in terms of the companies. SME sector ہمارا آج بھی میرے خیال سے 4 سال گزر چکے ہیں, there hasn't been any companies on the board. Debt securities کا terminal again وہ اس طریقے سے perform نہیں کر رہا. How significant it going to be in future for Pakistan Stock Exchange to bring in new players in the market to expand the horizon of stock market? دیکھیں, اس میں میں آپ کو بتاؤں کہ آلریڈی جو ہمارے پاس بہت بڑی بڑی کمپنیز ہیں جو کہ آپ دیکھتے بھی ہیں کہ اچھی پرفارم کر رہی ہیں, بٹ وہ اسٹاک مارکیٹ میں لسٹ نہیں ہو رہی ہیں. اس کے پیچھے یہ ہے کہ اب جو اسٹارٹ اپس اینڈ ٹیک کمپنیز دیر. یس ایگزیکٹلی, میں اسی طرف آ رہا تھا کہ جو ہماری جو اسٹارٹ اپ کمپنیز ہیں بیسکلی اب ان کو پروموٹ کیا جا رہا ہے تاکہ وہ آئیں اور اپنی اکنامی کا پارٹ بنیں اور اسٹاک مارکیٹ میں لسٹ ہیں, کیونکہ زیادہ تر جو اسٹارٹ اپس ہیں دے بلانگس ٹو ٹیکنالوجی سیکٹر. وہ ایک مکس اپ بھی ہے, ٹیکنالوجی سیکٹرز کے ساتھ بھی کام کر, مطلب ٹیکنالوجی اینڈ ادر جو سیکٹرز ہیں اس میں ایک کمبینیشن بن کے آ رہا ہے آپ کا, تو وہ ایک اچھی امپروومنٹ ہو سکتی ہے نیکسٹ کے لیے, آپ کے آگے آنے فیوچر کے لیے. اچھا, ساتھ فائنل کمنٹ آپ سے بھی لے لیتے ہیں کہ آفٹر بجٹ what do you expect stock market is going towards? Are we going to touch 50,000 barrier again, یا کوئی نئے ہائیز بھی ہم لے سکتے ہیں اس بار؟ دیکھیے, آفٹر بجٹ, پری بجٹ مجھے لگتا ہے کہ ریلی کافی اچھی ہوگی اب جو ریمیننگ ٹائم ہے اس میں, بیکاز نئی خبریں آ رہی ہوتی ہیں, بالکل روز نیو انفارمیشن اویلیبل ٹو دا انویسٹرس, نیو ہائیز آر کمنگ ان. بٹ آفٹر دا بجٹ, اف تھنگز, بجٹ از ویری امپورٹنٹ رائٹ ناؤ. پہلے تو لوگوں کو سوال ہے کہ بجٹ اپروو ہو جائے گا اس بار پاکستان کی. دیکھیے, میرا خیال ہے جو اگر مجھ سے آپ اوپینین لیں اس بات پہ تو آئی ایم 100% شیور دیٹ اٹ ول بی ایکسیپٹڈ. ٹھیک ہے, اس پہ تو میں سوال پہ جواب ہی نہیں, میرا اس پہ کوئی وہی نہیں ہے, کوئی دوسری رائے نہیں ہے. سیکنڈ بات جو میری امپورٹنٹ جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے, ٹیکسز سوچ سمجھ کے لگائے جائیں اور اپنی پالیسی کو ڈیفائن کر دیا جائے. اگر صرف پالیسی مطلب اپنے ویژن کو, ساتھ ٹیکسز لگانا ہی کیوں حل ہو جاتا ہے, ہمارے یہاں ٹیکسز ریڈکشن کیوں نہیں حل ہو سکتا؟ دیکھیے, ریڈکشن ہونی چاہیے ان سیکٹرز پہ جہاں آپ اوور لوڈ کر رہے. پچھلے دنوں میں اگر منیر آپ دیکھیں تو آئل کے پیٹرولیم لیوی کے طور پہ جو آپ کو پرائسز کم ہوتی نظر آئیں, آئل پرائسز $46 سے آئل چلا گیا $66. میں WTI کی بات کر رہا ہوں. Still the oil prices in Pakistan has not been increased that quantum. اس کی جو میجر ریزن تھی, one, the dollar was coming down first reason, and the second reason was petroleum levy was reduced from the high that they made. ٹھیک ہے, سو سیکٹر وائز بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ ٹیکسز کو کس ڈائریکشن میں لے کے جا رہے ہو. آپ چاہتے ہو اکنامک گروتھ اورینٹیڈ پالیسی لانا, تو گروتھ اورینٹیڈ پالیسی میں یو نیڈ ٹو focus on the sectors which need to give you a good economic boost.
وہاں پہ آپ کو ٹیکسز کم کرنے چاہیے. زبردست ہو گیا. سعد، نعمان اور فواد، آپ تینوں گیسٹ کا بہت بہت شکریہ آج کے اس بجٹ اسپیشل ٹرانسمیشن میں. ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے، جس طریقے سے ساتھ کہہ رہے ہیں، کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں کہ پاکستان میں اس بار بھی بجٹ پاس ہو جائے گا، اور یقینی طور پہ جیسے ہی گورنمنٹ کی طرف سے ڈیولپمنٹ بجٹ کے منہ کھولے جائیں گے تو ویسے ہی پاکستان کے ہاؤسز میں بجٹ پاس ہو جائے گا. دوسری بات بڑی اہم ہے کہ یہ بجٹ اگین بڑا امپورٹنٹ ہے، سگنیفیکنٹ ہے، نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے لیے بلکہ پاکستان کی عوام کے لیے. وہ عوام جو کہ سالوں سال سے منتظر تھی، جس کو عمران خان صاحب نے کافی زیادہ خواب دکھائے، وعدے کیے، اور آج وہ وعدے پورے کرنے کا وقت آ چکا ہے. 3 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، اور اس وقت عوام اس بات کے منتظر ہے کہ کب پاکستان میں پاکستانیوں کے معاشی حالات کو بہتر بنایا جائے گا، کب پاکستان میں روزگار کے مواقع پیدا کیے جائیں گے، کب پاکستان میں ایک عام پاکستانی کی سنوائی ہوگی، اس کے زخموں پہ، اس کے دردوں پہ مرہم رکھا جائے گا. یہ بجٹ اگین بہت امپورٹنٹ ہے، اور میں اس پلیٹ فارم سے تمام تر دیکھنے والوں کو، تمام تر ویورز کو، اور خاص طور پہ وہ پالیسی میکرز جو پاکستان کے بجٹ کے حوالے سے پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، اس بات کو ضرور مد نظر رکھیں کہ اس وقت پاکستان کی عوام مزید مسائل کا شکار ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. پاکستان کی عوام کے اوپر ویسے بھی بہت سے ٹیکسز کا، بہت سی چیزوں کا بوجھ ہے. آج پاکستان کے ہر گلی کوچے میں چلے جائیں تو وہاں پہ مہنگائی کا جن بے قابو نظر آتا ہے. عوام کو آپ کے میکرو اکنامک نمبر سے فرق نہیں پڑتا، اگر فرق پڑتا ہے تو ان کو ان کی زندگیوں میں آسانی سے پڑتا ہے. اس وقت پاکستان میں چاہے کووڈ کی وبا ہو، چاہے کچھ بھی معاملات ہوں، عوام منتظر ہیں ایک بہتر بجٹ کے، ایک عوام دوست بجٹ کے. دیکھتے ہیں کہ بجٹ کس طریقے سے آتا ہے، اور بجٹ کے حوالے سے گورنمنٹ کی کیا حکمت عملی ہوگی. بجٹ اسپیشل ٹرانسمیشنز کا آغاز ہو چکا ہے، یہ ٹرانسمیشن چلتی رہیں گی. اپنے ہوسٹ منیر میم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.